अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूँ अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज़ की जानब और इन्फॉर्मेशन की जानब जो आप लोगों ने मुख्तलिफ मुझसे कमेंट्स किए हैं, क्वेश्चंस पूछे हैं, उसकी जानब। सबसे पहले तो स्पेन नेशनलिटी अपील, बच्चों की नेशनलिटी और फैमिली इंटरव्यू से रिलेटेड जो आपने क्वेश्चंस किए हैं, इस पर मैं मुख्तसर आपको जवाब दूंगा और आपको बताऊंगा कि ताज़ा तरीन करंट सिचुएशन क्या है। उसके बाद इंग्लैंड को दोबारा यूरो में ज्वाइन करने के लिए दावत दी गई है बाज़ाब्ता तौर पे, इस पे बात करेंगे। 300 यूरो हर माह नई एक अमदाद अनाउंस की गई है, किस सूबे में हुई है, कौन लोग फ़ायदा उठा सकते हैं, इस पे बात करेंगे। स्पेन सेंट्रल बैंक का भी एक अहम ऐलान किया गया है घरों की किस्तों के बारे में, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको बताता चलूँ कि इंग्लैंड को जो दोबारा ज्वाइन करने की दावत है, इसका लिंक 300 यूरो हर महीने अमदाद का, इसका लिंक, और स्पेन सेंट्रल बैंक यानी कि बैंको दी स्पानिया ने जो नई ऑफ़र दी है आम लोगों के लिए, उसका लिंक, आपको तीनों लिंक बिल तरतीब नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। आप ख़ुद भी उनको क्लिक करके जो है वो रीड कर सकेंगे। दोस्तों डिटेल की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूँ, नीचे डिस्क्रिप्शन में 2 यूट्यूब चैनल्स के लिंक, उसके बाद टिकटॉक, इंस्टाग्राम और फेसबुक फ़ैन पेज का लिंक है, वहाँ पे भी जाएं, उनको फॉलो करें और वहाँ पे भी शॉर्ट्स वीडियो की सूरत में आपके क्वेश्चंस आंसर मैं दे रहा हूँ, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे भी और उन यूट्यूब चैनल्स पे भी। तो दोस्तों सबसे पहले तो बात करते हैं कि स्पेन नेशनलिटी अपील के बारे में। बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं जो कि स्पेन की नेशनलिटी की अपील की तरफ इस वजह से नहीं जाते कि अभी 2 महीने और इंतज़ार कर लेते हैं, 2 महीने मज़ीद इंतज़ार कर लेते हैं और इसी इंतज़ार में वो 1.5 साल 2 साल गुजार देते हैं और उनकी नेशनलिटी जो है वो पास नहीं होती। यहाँ भी ये आपको बताता चलूँ कि जहाँ पे 99% देखा गया है, वो लोग जिनकी नेशनलिटी बहुत जल्द या बग़ैर रिकर्सों के पास होनी होती है, वो तकरीबन साल के अंदर अंदर हो जाती है। बहुत कम केसेस देखे गए हैं जिन्होंने रिकर्सों नहीं की और उसका साल 1.5 साल 2 साल के बाद जो है वो बग़ैर रिकर्सों के जा हुआ हो नेशनलिटी पास। जिनका 1 साल में नहीं होता पहले, वो ज़्यादातर लोगों को बाद में रिकर्सों ही कराना पड़ती है। यहाँ पे एक और चीज़ बहुत वाज़ेह तौर पे सामने आई है, जिस पे मैं एक सेपरेट कोशिश करूँगा शॉर्ट वीडियो भी आप लोगों के लिए बनाऊँ। वो ये है कि बहुत सारे लोगों का ऐसे देखा गया है कि जब तक वो अपील नहीं करते, उनका कोई ना कोई प्रॉब्लम जो है वो सामने नहीं आता। होता क्या है कि जब आपकी फ़ाइल ओपन होती है, आपकी फ़ाइल में कोई प्रॉब्लम होती है, वो आपकी फ़ाइल को साइड पे रख देते हैं प्रॉब्लम वाली फ़ाइल में। अगर तो आपका सब कुछ क्लियर आता जाता है और सब कुछ आपका ओके होता है, फिर तो आपको साल के अंदर अंदर आपकी नेशनलिटी पास हो जाती है। जब आपका सब कुछ ओके नहीं होता, तो वो फ़ाइल क्योंकि आपकी साइड पे रख दी जाती है, आपको लेटर भी नहीं भेजा जाता, जो इस वक्त रूटीन चल रही है कि आपकी फ़ाइल में कोई मसला है, आप जो है इधर बैठे इंतज़ार करते रहते हैं कि कब स्टेप नेक्स्ट आएगा, वो आता नहीं है। फाइनली आप जब रिकर्सो करते हैं तो वो जो प्रॉब्लम आई होती है आपकी फ़ाइल में, तब वो खुस्तसिया मिनिस्ट्री जो है वो बताती है आपके लायर को कि इस फ़ाइल में ये मसला है, वो दूर करें। उससे पहले वो बिल्कुल खामोश रहते हैं। ये नई उनकी स्ट्रेटजी है, इस पर आपने ख़ुद ये सोचते हुए अमल करना है कि आपको रिकर्सो करना पड़ेगी। असल में यही टारगेट है कि वकीलों को आपको पैसे देनी पड़ेंगे। मिनिस्ट्री ऑफ जस्टिस खुद कुछ नहीं आपको आंसर देती, यही असल में इस फॉर्म में फ़ोन निकलता है बदकिस्मती से, और ऐसा ही हो रहा है। इस पे आपने अमल करना है कि रिकर्सो जैसे साल गुजरे आप कोशिश करें कि करें। बच्चों की नेशनलिटी के बारे में कुछ कमेंट आए हैं। बच्चों की नेशनलिटी का आपको बताता चलूँ कि अगर तो आपका बच्चा यहाँ पे पैदा होता है, तो कुछ फैमिलीज़ की जानिब से कमेंट आए कि उसका क्या ज़रूरी है होम कंट्री का पासपोर्ट, उसका आईडी कार्ड वगैरह बनवाना। इस सूरत में ज़रूरी नहीं है कि वालिदैन में से दोनों में से किसी एक के पास अगर स्पेन की नेशनलिटी है, फिर तो वो डायरेक्ट अपनी नेशनलिटी उस बच्चे को दिलवा सकते हैं। अगर पेरेंट्स के पास भी नेशनलिटी नहीं है, तो फिर आपने लाजमी तौर पे पहले अपनी होम कंट्री का पासपोर्ट, आईडी कार्ड वहाँ का अप्लाई करना है। फिर वो जब मिल जाए, उसके बाद आपने रेजिडेंट कार्ड बच्चे का अप्लाई करना स्पेन का। जिस दिन से रेजिडेंट कार्ड की मुद्दत शुरू होती है, उसके ठीक 1 साल बाद फिर आप एलिजिबल हैं उस बच्चे की नेशनलिटी अप्लाई करने के लिए। अगर उस साल के अंदर अंदर आप पेरेंट्स में से किसी एक को नेशनलिटी मिल जाती है, फिर वो अपने बिहाफ पे भी बच्चे को नेशनलिटी दिलवा सकते हैं। लेकिन शुरू में ये ज़रूरी है कि अगर वालिदैन के पास स्पेन की नेशनलिटी नहीं है, तो पहले आपके होम कंट्री के आईडी कार्ड और पासपोर्ट उस बच्चे का बनेगा। उसके बाद उसको स्पेन का रेजिडेंट कार्ड दिलवाएंगे आप। उस
1 سال گزرنے کے بعد جس دن سے ریزیڈنٹ کارڈ ملا اس کے بعد آپ نیشنلٹی اپلائی کر سکتے ہیں، اس سے پہلے نہیں کر سکتے۔ یہ آپ کا آنسر ہے جو مختلف دوست کمنٹ کر رہے ہیں۔ اس کے بعد فیملی انٹرویوز کے بارے میں کچھ دوستوں کو کنفیوژن اور پریشانی ہے۔ اس میں کوئی بھی کنفیوژن یا پریشانی والی اس وجہ سے بات نہیں ہے کہ اب تک میں نے جتنے دیکھے ہیں اس میں سے 99% لوگ پاس ہیں، بلکہ میں کہوں گا 100%۔ جتنے لوگ گزرے ہیں اس میں سے میرے آگے 1-2 کیس ایسے گزرے ہیں جو ان کو مشکوک لگے ہیں، انہوں نے ان کی مزید ویریفیکیشن مانگی ہے یا ایک کو ریفیوز کیا تھا، تو اس صورت میں ان کے بہت بڑے کوئی بلنڈر سامنے ان کے آ جاتے ہیں، جس صورت میں یہ ہوتا ہے۔ ورنہ میں نے بہت سارے کیسز ایسے دیکھے ہیں جن کے انٹرویو ہی نہیں ہوتے، جس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو لوگ اسپین کے اندر رہتے ہوئے ڈائریکٹ رجسٹر سول میتھڈ میں آن لائن جمع کروا رہے ہیں ان کے تو 99% انٹرویو نہیں ہو رہے، لیکن جو اپنی لوکل رجسٹر سول میں جاتے ہیں وہاں پہ اپنا نکاح نامہ رجسٹرڈ کرواتے ہیں، ان کے چانسز بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں کہ ان کے انٹرویو ہوتے ہیں اور ہو رہے ہیں۔ تو اس کے علاوہ آپ کو پتہ ہے میں نے پہلے کئی ویڈیو میں ڈیٹیل بتائی ہے کہ کویشچنز کیا ہوتے ہیں اور روزمرہ آپ کی زندگی کے سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں، اس وجہ سے اس کے بارے میں بہت زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ باقی جو پاکستان کا پروسیس ہے وہاں پہ انٹرویو کا تمام، تو اس پہ میں انشاءاللہ تعالیٰ آنے والے وقت میں اگر آپ کو اس کی ضرورت ہے تو لازمی مجھے نیچے کمنٹ کیجیے گا، میں اس پہ بھی ڈیٹیل کے ساتھ آپ لوگوں کے ساتھ بات کر لوں گا، اور جو آج کل وہاں پہ ہو رہا ہے اور کس طرح سے اپڈیٹس ہیں انٹرویو سے ریلیٹڈ، باقی فیملی ویزے سے ریلیٹڈ، بچوں کی نیشنلٹی سے ریلیٹڈ، وہ بھی ڈیٹیل کے ساتھ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا۔ دوستو بات کرتے ہیں انگلینڈ کی۔ انگلینڈ کو دوبارہ یورو میں جوائن کرنے کے لیے جو بیلجیم کے ایکس پریزیڈنٹ ہیں انہوں نے باقاعدہ طور پہ انگلینڈ کو دعوت دی ہے۔ وہ صرف اور صرف ایز اے ایکس پریزیڈنٹ نہیں تھے بلکہ اب وہ یورپین پارلیمنٹ کے ایک اہم ممبر بھی ہیں اور کافی فیمس شخصیت ہیں۔ انہوں نے کافی زیادہ کرٹیسزم کیا یو کے کی لیڈرشپ کو کہ انہوں نے بغیر سوچے سمجھے اتنا بڑا سٹیپ اٹھایا اور اب لوگوں کو نئی پرابلم میں گھیر دیا ہے۔ یہ یاد رکھیں کہ ابھی ریسنٹلی یو کے میں ایک ریفرینڈم کیا گیا جس میں 99% لوگوں نے یہ کہا ہے کہ جو اصل میں اس وقت یو کے میں تمام پرابلمز ہیں وہ بریکسٹ کی وجہ سے ہیں۔ انفلیشن کا پرابلم، اس کے ساتھ ساتھ وہاں پہ جو امیگریشن کی کرائسس کا پرابلم، جو بورڈز کے ذریعے اتنی بڑی تعداد میں لوگ وہاں پہ انٹر ہو رہے ہیں، یہ تمام پرابلمز ان کا کہنا تھا کہ یہ اس وجہ سے ہے کہ یو کے نے بریکسٹ کیا اور یورپی یونین سے علیحدہ ہوا۔ اٹس مین کہ اب عوام بھی یہ چاہتی ہے کہ وہ واپس جو ہے وہ یورپی یونین کو جوائن کریں۔ یہ ان کا خطاب جو تھا وہ یو کے یونیورسٹیز کے اسٹوڈنٹس اور کالجز کے یونیورسٹیز کے وہ دونوں کے جو اسٹوڈنٹس تھے ان کی مختلف تقریبات میں جو وہ اکٹھے ہوئے ہیں وہاں پہ انہوں نے یہ خطاب کیا، اور کافی اہم یہ خطاب سمجھا جا رہا ہے، اور اس کو کافی بڑی بڑی یہ نیوز پیپر ہے یورپی یونین کی اور وہاں کی یو کے کی انہوں نے کور کیا ہے۔ اب آنے والے وقت میں کیا دیکھتے ہیں، لیبر پارٹی آنے کے بعد کیا نئی اپڈیٹس آتی ہے یہ آنے والے وقت میں پتہ چلے گا، لیکن فی الحال یو کے میں کافی زیادہ کرٹیسزم بڑھ رہی ہے بریکسٹ کو لے کر۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں 300 یورو ہر ماہ نئی امداد کے بارے میں۔ آپ کو پتہ ہے کہ اسپین میں ایک ایسا صوبہ ہے جو سب سے زیادہ امداد دیتا ہے، سب سے زیادہ فیسلٹیز پرووائڈ کرتا ہے، اور اس کا نام ہے پائس باسکو۔ اصل میں دوستو ڈیپلی اگر آپ دیکھیں گے تو وہاں بھی کافی زیادہ اسٹرکٹ رول اور ریگولیشن ہے جو میں مختلف ویڈیو میں آج سے 6 مہینے سال پہلے آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کر چکا ہوں۔ اگر آپ اس پہ اسپیشل ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو میں نے اس پہ ایک اسپیشل ویڈیو بنائی ہوئی ہے کہ پائس باسکو میں امداد کی حقیقت کیا ہے، وہاں پہ کافی ڈیٹیل کے ساتھ میں نے بات کی ہے۔ اس میں بات کروں گا اس امداد کے بارے میں۔ پائس باسکو کے صوبے میں اگر آپ کو رہتے ہوئے 1 سال ہو چکا ہے اور وہاں پہ آپ کی جو انکم ہے وہ 38,000 سے کم ہے سالانہ، اور آپ کی عمر جو ہے 25 سال سے 29 سال کے درمیان ہے، تو آپ ہر مہینے جو ہے وہ 300 یورو حکومت سے اپلائی کرنے کے بعد لے سکتے ہیں۔ اگر آپ یہ ریکوائرمنٹ پوری کرتے ہیں تو لازمی طور پہ آپ کو یہ امداد ملے گی۔ جو پائس باسکو ہوا مشہور و معروف ایک آفیسین ہے، ایک ڈپارٹمنٹ ہے جس کو لامبیدے بولتے ہیں، وہاں پہ جا کے آپ یہ اپلائی کر سکتے ہیں اور اس کی مزید انفارمیشن وہاں پہ لے سکتے ہیں اگر آپ ان ریکوائرمنٹ سے پورا اترتے ہیں جو میں نے ابھی آپ کو بتائی ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں اسپین سینٹرل بینک یعنی کہ بنکو دی اسپانیہ نے ایک نئی اسکیم لانچ کی ہے جس میں ویریبل، فکس اور مکسڈ جو ہپوتیکا کی قسطیں ہیں اس کی امداد کے لیے 2024 میں ایک نیا پیکج جو ہے واضح کیا ہے بنکو دی اسپانیہ نے۔ اگر آپ نے گھر ہپوتیکا سے لیا ہے یعنی کہ بینک سے لیا ہے، آپ کی جو قسطیں ہیں وہ فکس ہیں یا مکس ہیں، تو آپ ان کو ویریبل کروا سکتے ہیں۔ اگر ویریبل ہے، آپ دینے سے قاصر ہیں یا آپ کو پرابلمز ہیں،
تو آپ اس بنکو دی اسپانیہ کی اسکیم سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ یہ اسکیم جو ہے یہ 2024 کے اندر جاری رہے گی۔ اس کی مزید ڈیٹیل آپ لوگوں کے ساتھ آنے والے وقت میں بھی شیئر کروں گا، لیکن یہ امداد کافی اہم ہے۔ یہ صرف اور صرف ان لوگوں کے لیے جنہوں نے ہپوتیکا پہ اپنے گھر لیے ہوئے ہیں مختلف بینکوں سے۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز۔ ملیں نیکسٹ ویڈیو میں نئے اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔